जन्नत चमकता हुआ नूर, तेज रफ्तार नहर, झूमता हुआ गुलदस्ता, मजबूत महल और हसीनो जमील औरत का मजमुआ है। आइए हम आपको जन्नत की कुछ सिफात सुनाते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम फरमाने वाला है। मोहतरम नाज़रीन सामीन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाजरीन, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जन्नत को बनाया है और यही बहुत बड़ी नेमत है कि वो रब्बुल आलमीन की तख्लीक है। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से मरवी है, रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला ने फरमाया है, मैंने अपने नेक बंदों के लिए वो कुछ तैयार कर रखा है जिसे किसी आंख ने नहीं देखा, किसी कान ने नहीं सुना और न ही किसी बशर के दिल में इसका ख्याल गुजरा है। इसकी किताब में इसकी मिस्दाक ये आयत है, फला तअलमु नफ्सुम मा उख्फिय लहुम मिन कुर्रति अयुन जज़ाअम बिमा कानू यामलून। बस कोई शख्स नहीं जानता कि इसके लिए आंखों की ठंडक में क्या कुछ छुपा रखा है, इस अमल की जजा के लिए वो क्या करते थे। जन्नत की खुशबू 40 साल की मुसाफत तक पहुंचती है। हजरत अब्दुल्ला बिन उमर बिन आस रजी अल्लाह तआला अन्हु से मरवी है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स किसी जिम्मी को कत्ल करेगा उसे जन्नत की खुशबू नहीं आएगी, हालांकि इसकी खुशबू 40 साल के फासले से भी महसूस होगी। सुबहान अल्लाह। जन्नत के दरवाजों की तादाद कितनी है? साल बिन साद रजी अल्लाह तआला अन्हु से मरवी है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जन्नत के 8 दरवाजे हैं। दरवाजों की कुशादगी के मुतालिक हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह तआला अन्हु से मरवी है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, उस जात की कसम जिसके कब्जे कुदरत में मेरी जान है, बेशक जन्नत के दरवाजों के दोनों किनारों में इतना फासला है जितना मक्का और हजर के दरमियान है। ये हजर और मक्का के दरमियान। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया, हाज़ा ज़िक्रुन व इन्ना लिल मुत्तक़ीन लहुस्न मआब। ये एक नसीहत है और बिलाशुबा मुत्तकी लोगों के लिए यकीनन अच्छा ठिकाना है। हमेशा रहने के बागात हैं, इस हाल में कि इनके लिए दरवाजे पूरे खुले होंगे। सुभान अल्लाह। हजरत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से मरवी है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सोमवार और जुमेरात के दिन जन्नत के दरवाजे खोल दिए जाते हैं और हर एक मुसलमान बंदा जिसने शिर्क ना किया हो बख्श दिया जाता है, सिवाय आपस में लड़ने वाले 2 मुसलमान भाइयों के। कहा जाता है, इन दोनों को छोड़ दो हत्ता कि ये आपस में सुलह कर लें। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से मरवी है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स अल्लाह ताला के रास्ते में 2 जुड़वा चीजें खर्च करेगा, इसे फरिश्ते जन्नत के दरवाजे से बुलाएंगे, अल्लाह के बंदे ये दरवाजा बहुत अच्छा है। फिर जो नमाजी होगा उसे नमाज के दरवाजे से बुलाया जाएगा, जो मुजाहिद होगा उसे जिहाद के दरवाजे से बुलाया जाएगा। सुबहान अल्लाह। हजरत उकबा बिन गज़वान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से मरवी है, उन्होंने कहा, हमें बताया गया है कि जन्नत के दरवाजों के दोनों किनारों के दरमियान 40 साल की मुसाफत जितना तवील फासला है। एक दिन आएगा कि वो भीड़ की वजह से भरा हुआ होगा। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का फरमान है, जन्नातु अदनी यदखुलूनहा व मन सलहा मिन आबाइहिम व अज़वाजिहिम व ज़ुर्रिय्यातिहिम वल मलाइकतु यदखुलूना अलैहिम मिन कुल्ली बाब सलामुन अलैकुम बिमा सबरतुम व निअम उक़बद्दार। हमेशगी के बागात जिनमें वो दाखिल होंगे और इनके बाप दादों, इनकी बीवियों और इनकी औलादों में से जो नेक हुए, और फरिश्ते हर दरवाजे में से इन पर दाखिल होंगे। सलाम हो तुम पर इसके बदले जो तुमने सब्र किया, तो अच्छा है इस घर का अंजाम। सुबहान अल्लाह। अबू मालिक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से मरवी है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैं जन्नत के दरवाजे पर आऊंगा और दरवाजा खोलने की दरख्वास्त करूंगा, तो चौकीदार कहेगा, आप कौन हैं? मैं जवाब दूंगा, मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। वो कहेगा, मुझे हुक्म दिया गया था कि आपसे पहले किसी के लिए दरवाजा ना खोलूं। हजरत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से मरवी है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क्या तुम जानते हो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की मखलूक में सबसे पहले जन्नत में कौन दाखिल होगा? सहाबा कराम रज़ी अल्लाह तआला अन्हुम अजमईन ने कहा, अल्लाह और उसके रसूल ही ज्यादा जानते हैं। फरमाया, हिजरत करने वाले फुकरा जिनकी वजह से सरहदों की हिफाजत होती है और मसाइब से निजात मिलती है, इनमें कई एक अपनी ख्वाहिश सीने में दबाए ही फौत हो जाते हैं
اور اسے پوری کرنے کی بھی استطاعت نہیں رکھتے۔ اللہ اکبر۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، میری امت کے 70,000 لوگ بے حساب جنت میں داخل ہوں گے۔ صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم اجمعین نے کہا، اللہ کے رسول وہ کون لوگ ہوں گے؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، یہ وہ لوگ ہوں گے جو جھاڑ پھونک نہیں کراتے، نہ شگون لیتے ہیں، نہ داغ کا علاج کرنے دیتے ہیں، اور اپنے رب پر ہی بھروسہ رکھتے ہیں۔ اللہ اکبر۔ سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، سب سے پہلا گروہ جو جنت میں داخل ہوگا، ان کی صورتیں ایسے روشن ہوں گی جیسے 14ویں کا چاند روشن ہوتا ہے۔ پھر جو لوگ اس کے بعد داخل ہوں گے وہ آسمان کے سب سے زیادہ روشن ستارے کی طرح چمکتے ہوں گے۔ نہ تو ان لوگوں کو پیشاب کی ضرورت ہوگی، نہ پخانے کی، نہ تھوکیں گے، نہ ناک صاف کریں گے۔ ان کے کنگھے سونے کے ہوں گے، ان کا پسینہ مشک کی طرح ہوگا، ان کی انگیٹھیوں میں خوشبودار عود جلتا ہوگا، یہ نہایت پاکیزہ خوشبودار عود ہوگا۔ ان کی بیویاں بڑی آنکھوں والی حوریں ہوں گی۔ سارے جنتیوں کی صورتیں ایک جیسی ہوں گی، یعنی اپنے والد آدم علیہ السلام کے قد و قامت پر 60 ہاتھ اونچے ہوں گے۔ سبحان اللہ۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ہر جنتی کی 2 بیویاں ہوں گی، ان کا حسن ایسا ہوگا کہ پنڈلیوں کا گودا گوشت کے اوپر سے دکھائی دے گا۔ نہ جنتیوں کا آپس میں کوئی اختلاف ہوگا، نہ بغض و عناد ہوگا۔ ان کے دل ایک دوسرے کے لیے ایک آدمی کی مانند ہو جائیں گے۔ وہ صبح شام اللہ رب العزت کی تسبیح تحلیل میں مشغول رہا کریں گے۔ سبحان اللہ۔ حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اہل جنت میں داخل ہوں گے تو وہ داڑھی اور مونچھوں کے بغیر سرمنگی آنکھوں والے ہوں گے، ان کی عمریں 33 سال ہوں گی۔ حضرت سہل بن سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، میری امت میں 70,000 یا 60 لاکھ، راوی کو شک ہے اس میں، ایک جماعت جنت میں ایک ہی وقت میں داخل ہوگی۔ ان سب کے چہرے ایسے چمکیں گے جیسے 14ویں کا چاند چمکتا ہے۔ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، مجھے جنت میں داخل کیا گیا تو میں نے دیکھا موتی کے گنبد بنے ہوئے ہیں اور ان کی مٹی کستوری کی طرح خوشبودار ہے۔ اللہ اکبر۔ اللہ رب العزت کا فرمان ہے، حور مقصورات فی الخیام، سفید جسم سیاہ آنکھوں والی عورتیں جو خیموں میں رکی ہوئی ہوں گی۔ حضرت ابو موسیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، بے شک جنت میں ایک کھوکھلے موتی کا خیمہ ہے، اس کی لمبائی آسمان میں 60 میل ہوگی۔ اس میں ہر مومن کے لیے 2 بیویاں ہوں گی۔ مومن لوگ ان پر چکر لگائیں گے اور وہ ایک دوسرے کو دیکھ نہیں سکیں گے۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جنت میں ایک بالا خانہ ایسا ہے کہ اس کا باہر کا حصہ اندر سے اور اندر کا حصہ باہر سے دکھائی دیتا ہے۔ ابو مالک اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا، اللہ کے رسول، یہ کس کے لیے ہے؟ آپ نے فرمایا، یہ اس آدمی کے لیے ہے جس نے اپنی گفتگو کو اچھا کر لیا، لوگوں کو کھانا کھلایا اور رات کو قیام کیا جس وقت دوسرے سارے لوگ سو رہے ہوتے ہیں۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے، ہم نے کہا، اللہ کے رسول، ہمیں جنت کے بارے میں بیان فرمائیں، وہ کس چیز سے بنی ہے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ایک اینٹ سونے کی ہوگی، ایک چاندی کی ہوگی، اس کا گہرا اعلیٰ قسم کی خوشبودار کستوری کا ہوگا، موتی اور یاقوت اس کی کنکریاں ہیں اور اس کی مٹی زعفران کی ہے۔ جو اس میں داخل ہوگا وہ خوشبودار نعمتوں والی زندگی بسر کرے گا اور کبھی کوئی مصیبت نہیں پائے گا، وہ ہمیشہ زندہ رہے گا، کبھی مرے گا نہیں، اس کے کپڑے بوسیدہ نہیں ہوں گے، نہ جوانی فنا ہوگی۔ سبحان اللہ۔ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے جنت میں ایک موتی کا گھر ہے۔ سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں، جبرائیل علیہ السلام نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس آئے اور کہا، اے اللہ کے رسول، خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس ایک برتن لا رہی ہیں جس میں وہ سالن اور کھانے پینے کی چیز ہے۔ جب وہ آپ کے پاس آئیں تو ان کے رب کی جانب سے انہیں سلام پہنچانا اور میری طرف سے بھی، اور انہیں جنت میں موتیوں کے ایک محل کی بشارت دیجیے گا۔
جہاں نہ شور و ہنگامہ ہوگا، نہ کوئی تکلیف و تھکن ہوگی۔ سبحان اللہ۔ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، میں جنت میں داخل کیا گیا تو وہاں مجھے ایک سونے کا محل نظر آیا۔ میں نے پوچھا یہ کس کا ہے؟ جواب ملا قریش کے ایک نوجوان کا ہے۔ میں نے گمان کیا کہ وہ میں ہی ہوں۔ پھر میں نے پوچھا وہ کون ہے؟ جواب ملا عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں۔ سبحان اللہ۔ حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں محمد رسول اللہ کی جان ہے، تم میں سے ہر شخص اپنے جنت کے گھر کو اپنی دنیا کے گھر سے بھی زیادہ بہتر طور پر پہچانے گا۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ پاک تمام دیکھنے اور سننے والوں کو جنت الفردوس کا وارث بنائے، آمین یا رب العالمین، واللہ اعلم۔